السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اے کریم رب تو کھا کرم تھا گھراؤں مجھے بانی تو دے اچے پئی مجھا مولا این اساں شہید کربلا وارن وارو معاملو فرمائے جائے درجات کے بلند فرمائے جائے امین اللہ ارے بابا چھوکرا پڑے ایم پی اے صاحبہ نے ہم سے کوئی سیکورٹی نہیں مانگی، اگر کوئی ہم سے مانگتی تو ہم ان کو ضرور پرووائڈ کریں۔ کچھ عرصہ پہلے سے جو ہے یہ پریکٹس ختم ہو گئی ہے کہ پارلیمنٹیرینس کو سیکورٹی دینے کی۔ اس کا شوہر یہ بول رہا ہے کہ ہم ایس پی صاحب سے ملے تھے اور ایم پی اے صاحب بھی میرے ساتھ تھی، ہم گئے تھے سیکورٹی کے لیے اور اپلیکیشن بھی تھی۔ ایم پی اے صاحب آئی تھیں، ڈاکٹر صاحب کا تو مجھے آئیڈیا نہیں، کچھ سسپیکٹ انہوں نے بھی بتایا تھے، کچھ ہمارے اپنے پاس بھی انفارمیشن تھی، اس پہ جو ہے پھر ہم نے کچھ گرفتاریاں کی ہیں۔ شہناز انصاری نے اپنے لیے تحفظ مانگا تھا تو پولیس نے کیا اقدام اٹھایا پہلے؟ دیکھیں جی، ایم پی اے صاحبہ نے ہم سے تو کوئی سیکورٹی نہیں مانگی، اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ایک کچھ عرصہ پہلے سے جو ہے یہ پریکٹس ختم ہو گئی ہے کہ پارلیمنٹیرینس کو سیکورٹی دینے کی، لیکن وہ بھی میرا خیال ہے سپریم کورٹ کے آنریبل سپریم کورٹ کے آرڈر سے ہوا تھا، لیکن یہ ہے کہ ایم پی اے صاحبہ نے ہم سے کوئی سیکورٹی نہیں مانگی، اگر کوئی ہم سے مانگتی تو ہم ان کو ضرور پرووائڈ۔ اس کا شوہر یہ بول رہا ہے کہ ہم وہاں ایس پی صاحب سے ملے تھے اور ایم پی اے صاحب بھی میرے ساتھ تھی، ہم گئے تھے سیکورٹی کے لیے اور اپلیکیشن بھی دی تھی۔ دیکھیں بھائی، ایم پی اے صاحبہ تو اکثر ہی ہمارے پاس آتی رہتی تھیں، اپنے جس طرح صاحب ظاہر ہے وہ ایک سیاسی شخصیت تھیں تو اپنے کاموں کے لیے آتی رہتی تھیں، تین چار دن پہلے بھی آئی تھی وہ میرے پاس۔ وری میں ڈی سی ڈے وری میں سیشن کورٹ میں اپلیکیشن جمع کرائی، ارے وہ پانی بھیڑ چالیے دے رہی ہے۔